أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. روزے کی حالت میں اسٹیم لینے کے بارے میں کیا حکم ہے؟ کیونکہ ابھی کرونا کا دور چل رہا ہے، بہت سے لوگ ڈاکٹر بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ اپنی حلق کو خشک رکھیں گے تو وائرس کا حملہ بڑھ سکتا ہے. اس حوالے سے اگر کوئی اسٹیم بھاپ لے رہا ہے روزے کی حالت میں، تو کیا یہ بھاپ لینا روزے کو باطل کر دے گا یا نہیں؟ آیت اللہ سستانی حفظ اللہ کا کیا فتویٰ ہے؟ دیکھیے، یہ بھاپ لینا مختلف کنڈیشن میں ہو سکتا ہے. کبھی ایسا ہو سکتا ہے کہ اتنی زیادہ آپ بھاپ لے رہے ہیں کہ وہ حلق میں جانے کے بعد پانی کی شکل اختیار کر لے، پانی کی شکل میں تبدیل ہو جائے اور پھر وہ آپ کے معدے میں جائے گا. اگر اتنی زیادہ بھاپ لے رہے ہیں کہ حلق میں جانے کے بعد پانی میں تبدیل ہو جا رہا ہے، تب تو یہ جائز نہیں ہے. لیکن اگر ہلکی پھلکی بھاپ ہے، جیسے ٹھنڈک کے دنوں میں انسان جب حمام میں جاتا ہے، گرم حمام، اور بھاپ نکلتی رہتی ہے، تھوڑی بہت بھاپ انسان کے ناک و منہ میں جاتی ہے، تو اس طرح سے اگر ہے تو حرج نہیں ہے. لیکن اگر زیادہ ہے، جو پانی کی شکل میں حلق میں جانے کے بعد تبدیل ہو جا رہی ہے، تو آپ کا روزہ باطل ہو جائے گا، آپ کو اجتناب کرنا ہوگا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.